बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शहर इक़्तिदार से मैं हूँ ईसा नकवी, मेरे साथ मौजूद हैं सदीक जान। सुप्रीम कोर्ट में हम इस वक्त मौजूद हैं। यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आपको मालूम है कि आई हुई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा अपनी दरख्वास्त जमा कराने के लिए आज़म सवाती साहब के ऊपर तशद्दुद और इमरान खान साहब पर कातलाना हमले के हवाले से। ज़ाहिर है कि ये इस वीडियो का मौजू नहीं है। इस वीडियो में हम बहुत ही अहम मामले पर बात करने जा रहे हैं। आपको मालूम है पाकिस्तान की इस वक्त सियासी सूरत हाल, और पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल में बदकिस्मती से इस वक्त जो सबसे अहम मामला है वो आर्मी चीफ़ की तैनाती। और आर्मी चीफ़ की तैनाती डिटरमिन करेगी ना सिर्फ ये कि आइंदा आने वाले चंद महीनों में, चंद सालों में, चंद दहाइयों में पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा कैसा होगा, और इफ़ेक्टिवली मौसर तरीके से अगर बात की जाए तो ये डिसीजन इस वक्त नून लीग करते हुए नज़र आ रही है। और जो PDM का जो एक तकरीबन 1 दर्जन जमातों का इत्तेहाद है, उसमें किसको वक़्त मिल रही है, किसको नहीं, अंदरून खाना क्या ये तमाम पार्टियां मुतमईन हैं कि नून लीग खुद इस सारे फ़ैसले को करे, और क्या इस सारे मामले पर चल रहा है? सदीक जान साहब, लंदन में इतलात आपके सामने हैं, शहबाज शरीफ का जाना, फिर उसके बाद विज़िट का एक्सटेंड हो जाना, ख्वाजा आसिफ का ये कहना कि यहाँ पर आर्मी चीफ़ लगाया जा रहा है पाकिस्तान का, और उसके बाद बाकी दीगर लोग भी जो हैं मिलने आप मिल लीजिए। नहीं अच्छा, आप पीछे आकर मिल लीजिए। तो ये जो सारा मामला चल रहा है इसके ऊपर ज़रा देखें ईसा नकवी साहब, हमने यहीं पे खड़े होकर अभी जो पहली वीडियो की, क्योंकि इस वक्त ना पॉलिटिकली चीज़ें बहुत ज़्यादा तेज़ी से बदल रही हैं। अभी जो हमने बात की कि MKM जो है उसके अंदर इख्तलाफात, हमने पहले बताया क्या उनके अंदर इख्तलाफात हैं चीज़ें। देखिए PDM के अंदर जमातें जो है ना शामिल, उनमें कुछ 3-4 जमातें ऐसी भी हैं जिनका पार्लियामेंट में कोई रुकन ही नहीं है, जिनका कोई MNA ही नहीं है, जिनका कोई स्टेक ही नहीं है, लेकिन वो कहते हैं यार हम PDM में हिस्सा हैं, हमारे बलबूते पे हुकूमत है। ठीक है, दिलचस्प बात यह है कि PDM में शामिल जितनी जमातें हैं वो सारी की सारी ये समझती हैं कि हुकूमत मेरी वजह से कायम है, जिनका एक MNA भी नहीं है। उसमें अब ये डेवलपमेंट है, उसमें अब ये इंपॉर्टेंट बात है कि जो सारी जमातें हैं ना PDM में शामिल, वो ये कह रही हैं कि भाई हमें एतमाद मिलो। लंदन में क्या बातचीत चल रही है, आपने किसको आर्मी चीफ लगाना है, किस उसके ऊपर लगाना है, किस शराइत के ऊपर लगाना है, वो आपको क्या दे रहे हैं, आप क्या उनसे आपकी बातचीत तय हो रही है। ये PDM में जमातें पता है क्या समझ रही हैं कि आर्मी चीफ ऐसे लग रहा है कि ये सारी जमातें बैठी होंगी, उम्मीदवार सामने आके बैठेंगे, उनके साथ कोई डील होगी, जैसे कोई प्रॉपर्टी बिक रही है यहाँ पे, जैसे कोई प्लाट बेचे जा रहे हैं। ठीक है कि हाँ जी अच्छा आप कितने देंगे, हम इतने लेंगे, अच्छा ये कर लें, मतलब ये तो ऐसे ही बिहेव कर रहे हैं। मतलब यार अंदाज़ा लगा लें, मुल्क का आर्मी चीफ लगना है। ठीक है, अब वो जो PDM में शामिल जमाते हैं वो कहती हैं सारा कुछ बैठ के, आप लंदन में फैमिली बैठ के तय कर रही है कि जी मरीम नवाज़, नवाज़ शरीफ, शहबाज शरीफ, हसन नवाज़, हुसैन नवाज़, आप सारे बैठ के वो कर रहे हैं। वो कहते हैं कि भाई आप हमें भी तो एतमाद में लो ना, हमें भी तो बताओ कि क्या कर रहे हैं। तो ये अपने इनके अंदर ही, और मैं आपको बताऊँ ईसा नकवी साहब, ये एक फितरी सी बात है। 29 नवंबर जूँ करीब आएगा, इनके इख्तलाफात बढ़ेंगे, पार्टियों के अंदर भी मामलात बढ़ेंगे, इख्तलाफात बढ़ेंगे, इनके आपस में भी इख्तलाफात बढ़ेंगे, हुकूमत के साथ हर हवाले से चीज़ें कम्प्लिकेटेड होती चली जाएंगी। और मैं आपको एक चीज़ इस नकवी साहब बताऊँ, मुझे पता नहीं क्यों लगता है कि 29 नवंबर से पहले भी चीज़ें बहुत खौफनाक हो सकती हैं, क्योंकि उसकी वजह यह है कि किसी को अंदाज़ा नहीं है कि असल में यार चल क्या रहा है, किसी को पता नहीं है। यही तो ये जमातें कह रही हैं, ये कह रही हैं भाई हमें भी तो एतमाद मिलो यार, हमें भी तो बताओ। ठीक है, क्यों? वो कहते हैं कि अगर मिसाल के तौर पे इनको ये लगता है, अस्सलाम वालेकुम सर क्या हाल है, ठीक है, इन अल्हम्दुलिल्लाह सर, ठीक है, ये चाहते हैं कि जो भी आर्मी चीफ बने ना, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं वो यहाँ पर आना शुरू हो चुके हैं। ये ज़रा फ्रेम में हम दिखा दें कि जिस जगह पर हम मौजूद हैं, ये सुप्रीम कोर्ट अकब में आप देख सकते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर्स, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs वो यहाँ पर पहुँचे, और यहाँ पर आने का मकसद उनका ये है कि वो जमा कराएं एक एप्लीकेशन आज़म खान सवाती साहब पर होने वाले तशद्दुद और इमरान खान साहब पर होने वाले कातलाना हमले के हवाले से। अब सुप्रीम कोर्ट जो है उसको टेकअप करती है नहीं करती, उसका क्या प्रोसेस है, क्योंकि ये इस वीडियो का मौजू नहीं है, लेकिन क्योंकि इस वक्त ये एग्जैक्टली दिस इज़ हैपनिंग इन द सुप्रीम कोर्ट, तो आई वांटेड कि मैं इस पर आपको वो असल में ना बाहर इसलिए भी तहरीक इंसाफ ये खड़ी है कि शायद यहाँ पे कुछ देर ये बैठ के धरना भी दें। ठीक है ना, वो भी एक शायद है कि अलामती तौर पे ये बाहर धरना भी दे, और इनके जो मुतालबात हैं वो यही हैं, 4 मुतालबात हैं कि जो खान साहब के ऊपर कातलाना हमला है उसकी FIR, जो ये आज़म सवाती शहबाज गिल वाला मामला है, अरशद शरीफ साहब वाला मामला है, सैफर वाला मामला है, इन तमाम चीज़ों पर सुप्रीम कोर्ट तहकीकात करे। तो ये इनके जो हैं वो मुतालबात हैं। लेकिन हम उस चीज़ पे आते हैं। देखिए ईसा नकवी साहब, ये पहले दिन से पता था कि भानुमती का कुंभ है, पहले दिन से पता था कि इनको ज़बरदस्ती मुसल्लत किया गया है, इत्तेहादी ज़बरदस्ती इनके साथ शामिल करवाए गए हैं, ये ज़बरदस्ती की शादी थी। मैं एक जुमला याद करवाना चाहता हूँ आपको भी और अपने देखने वालों को भी। मैं ये कहता होता हूँ
کہ پہلے 8 ماہ میں نا لو میرج بھی ہو نا تو ایک لڑائی میاں بیوی کی ہو ہی جاتی ہے، لو میرج بھی ہو تو یہ کیسی زبردستی کی شادی ہے کہ 13 سے 16 اتحادی جماعتیں ہیں اور شباز شریف سے کسی کی لڑائی نہیں ہوئی 8 ماہ تک. اس کا مطلب یہ ہے نا کہ ساس سسر نے چیزیں اتنی مینیج کی ہوئی ہیں. انہوں نے ساس سسر خان صاحب کو کہہ رہے ہیں؟ نہیں وہ کوئی اور ہے. نہیں ان کے ڈر سے. ٹھیک ہے نا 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 ساس سسر کی بات کر لیتے ہیں. ساس اس میں کوئی نہیں ہے. سسر جو ہے اس میں کچھ کا وہ سسر والا تعلق ہے, ٹو آنا شروع ہو جائے گی. ٹھیک ہے, کچھ جو ہے ان کو والد کہتے ہیں, کچھ ان کو ابو کہتے ہیں, تو وہ والا جو معاملہ ہے وہ انہوں نے اتنا مینیج کر کے رکھا ہوا ہے چیزوں کو کہ 8 ماہ میں لڑائی کوئی نہیں ہوئی. مطلب یار مجھے ایک بات بتائیں, عمران خان کے دور میں اس وقت بھی تو ساتھ تھے نا, کہا جاتا تھا اسٹیبلشمنٹ عمران خان کے ساتھ ہے, لیکن ہر دوسرے دن ایم ناراض ہو جاتی تھی. کبھی باپ ناراض ہو گیا, کبھی مینگل ناراض ہو گئے, کبھی ایون کے تحریک انصاف کے اندر کے لوگ ناراض ہو جاتے ہیں. پارلیمنٹ کے فلور پہ انہوں نے ڈائسینٹنگ نوٹس دیے ہیں, اختلاف کیا ہے. میری بات سنیں, وہ صرف تھوڑی سی وہ بات اس لیے ہوتی ہے, وہ بھی اپنا حصہ لینے کے لیے. مثلا ایک نے کھڑے ہو کے کہا کہ میری اسکیم نہیں شامل کر رہے تھے یہ, میں نے زرداری کو کہا نہیں مانے, بلاول کو کہا نہیں مانے, شباش کو کہا نہیں مانے, پھر میں نے سیکٹر کمانڈر کو کہا. مطلب اس حکومت میں ایک سیکٹر کمانڈر اتنا, مطلب اس کا انفلوئنس ہے اس سو کالڈ پارلیمانی نظام میں. ایم کے سیکٹر کمانڈر نا یار ٹھیک ہے, تو سیکٹر کمانڈر جو ہے اس سیکٹر کمانڈر نے مطلب کہ وہ کیا, آپ کہیں کہ اس نے ان کو ان کی اسکیم دلوائی. آرمی چیف کی تعیناتی کے اوپر ہم بات کر رہے تھے, اس میں جو لیڈ لے رہی ہے وہ مسلم لیگ نواز لے رہی ہے. جو لوگ وہاں پر موجود ہیں مشاورت کے لیے وہ مسلم لیگ نواز سے ان کا تعلق ہے. تو پیپلز پارٹی کے لوگ تو نہیں گئے ہوئے وہاں پر, کسی اور اتحادی جماعت کے لوگ تو نہیں گئے ہوئے. خان صاحب جو ہے وہ ان کا اعتراض بھی آپ نے سنا ہوگا. خان صاحب یہ کہتے ہیں, ظاہر ہے کہ ایون فیلڈ ڈپارٹمنٹس میں ہو رہا ہے, ایک ایسا شخص کر رہا ہے جو سزا یافتہ ہے پاکستان کے آئین اور قانون کے تحت, وہ مفرور ہے. پھر جو دیگر لوگ ہیں ان کے اوپر کیا کیا مقدمات ہیں وہ اس کا پورا تذکرہ کرتے ہیں. ظاہر ہے کہ یہ ایک جینون مسئلہ تو ہے کہ پاکستان کا آرمی چیف جو ہے وہ کس طریقے سے تعینات ہوگا. ایک ایسا ملک جس کی سیکورٹی کے کتنے بڑے چیلنجز ہیں, اس وقت عالمی سیاسی منظرنامہ کیا ہے. لیکن ایک بات میں آپ کو صدیق جان اس میں بتاؤں, کیونکہ آپ نے اب سوال تو کرنا نہیں ہے اس کے اوپر, تو میں بغیر سوال کے آپ کے ساتھ وہ جو بات ہماری ہو رہی تھی کہ اس ویسے دیکھنا کیا چاہیے کہ آرمی چیف کے لیے جو ملک کے تنازع میں دیکھیں تو کیا دیکھنا چاہیے. دیکھنے کے علاوہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ جو کچھ ہو رہا ہے نا ایون فیلڈز اپارٹمنٹ میں, آپ اندازہ لگائیے, میں آپ کو صرف ہم اندازہ لگا لیتے ہیں کہ جب مسلم لیگ نواز, میاں نواز شریف, چھوٹے بھائی میاں شہباز شریف, دیگر پارٹی رہنما بیٹھے ہوں گے, وہ کسی بھی کینڈیڈیٹ کو ڈسکس کر رہے ہوں گے تو کیا ڈسکس کر رہے ہوں گے؟ میاں صاحب کو واپس کون لائے گا, عمران خان کو کون تن دے گا, کون کراش کر دے گا پی ٹی آئی کو, ہمیں الیکشن کون جتوائے گا, ہمیں اقتدار میں رکھے گا کون اور آگے دے گا کون. نہیں, کس کی عادات کیا ہیں, کس کا کیریئر میں کیا ہے, کس کا رشتہ دار کون ہے, کس کا اسٹرانگ پوائنٹ کیا ہے, کس کی طاقت کیا ہے, کس کی کمزوری کیا ہے. آپ کہاں بیٹھ کر ڈسکس کر رہے ہیں؟ لندن میں. بالکل. آپ کو پتہ ہے کہ لندن جو ہے اور دیگر, ظاہر ہے کہ پاکستان سے باہر کوئی بھی جگہ, کیا اس کی سیکورٹی پاکستان کے ادارے مینیج کر رہے ہیں کہ وہاں پر ہونے والی گفتگو سیف رہے گی؟ آپ 6 یا 7 ٹاپ جو لوگ ہیں, آپ ان کے بارے میں جب یہ گفتگو کر رہے ہوں گے تو یہ کیا گارنٹی ہے کہ وہ بگ نہیں ہو سکتی, وہ کسی اور کے پاس نہیں پہنچ سکتی. میں آپ کو مزے کی بات بتاتا ہوں, یہیں لندن کے پاس انگلینڈ میں ہی G7 کا اجلاس ہوا کاربس بے میں. وہاں پر G7 رہنما اکٹھے ہوئے, انہوں نے چین اور روس کے خلاف کچھ ڈیسیجنز لینے تھے, لیکن جو ان کے رہنما ہیں انہوں نے جب کھڑے ہو کے جب بیٹھ کے ایک کلوز ڈور میٹنگ کی, اس میں انہوں نے جو پروٹوکول بنایا, سیکورٹی پروٹوکول, وہ یہ تھا کہ G7 رہنماؤں میں سے بھی کوئی شخص اپنے ساتھ کوئی الیکٹرانک ڈیوائس, کوئی سلیکان چپ سے چلنے والا آلہ نہیں لے کر آئے گا. اس سارے ایک ریڈیس بنایا گیا 2-3 کلومیٹر کا, اس میں کسی شخص کو جانے کی اجازت نہیں تھی, اس کے اوپر سے پرواز کرنے کی اجازت نہیں تھی. وہاں پر کمیونیکیشن سسٹم کو جیم کیا گیا. اس کی وجہ پتہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ نہیں تھی کہ ان کا ڈیسیجن سامنے نہیں آنا تھا. اصل بات یہ تھی کہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ پتہ چلے کہ اٹلی یا جرمنی ان کا فلاں پابندی جو ہم روس یا چین پہ لگانے جا رہے ہیں اس پر کیا موقف ہے. اگر فار ایگزامپل اس میں جرمنی کہتا ہے کہ دیکھیں یار روس کے ساتھ آپ ٹیک آن نہیں کر سکتے کیونکہ انہوں نے اگر ہماری گیس بند کر دی نا تو ہم مارے جائیں گے, تو روس کے پاس کیا, اگر روس کو یہ پتہ چل جائے کہ جرمنی کا یہ موقف ہے ہم پر پابندیوں کے حوالے سے, تو روس کیا کرے گا؟ وہ اس کمزوری کا فائدہ اٹھائے گا. اب یہاں پر آپ کر یہ رہے ہیں کہ ایک دیار غیر میں ایک اور جگہ پر ایک ایسی پراپرٹی جس کا آپ نے کہا کہ آپ کو وہ پراپرٹی ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کس کی ہے, آپ اس پراپرٹی میں بیٹھ کے ڈسکس کیا کر رہے ہیں کہ یہ جو 6-7 لوگ ہیں ان کا رشتہ دار کون ہے,
ان کا ماضی میں کب کہاں کیا واقعہ تھا, کس نے کس کے ساتھ سرو کیا ہے, کس کا کس کے ساتھ تعلق ہے, آپ یہ کیا چیزیں باہر آؤٹ کر, یہ میں سپوز کر کے بات کر رہا ہوں. اچھا ایک تو یہ بات ہے, دوسرا یہ بھی تو دیکھ رہے ہیں نا, یہ نہیں دیکھ رہے کہ اس وقت ملک کے لیے کون آرمی جی بہتر ہوگا. یہ ایک بہت علیحدہ سے سبجیکٹ ہے نا, اس پہ الگ سے بات کریں گے, اس پہ علیحدہ سے بات کریں گے انشاءاللہ. اور اس میں بہت اہم پہلو ہیں انڈیا کے حوالے سے, چین کے حوالے سے, امریکہ, روس, ایران, سعودی عربیہ, گلف, ایک عالمی سیاسی منظرنامے پہ پاکستان کی کیا ریکوائرمنٹ ہے کہ کس شخص کو, ظاہر ہے کہ جو لیفٹیننٹ جنرل بنتا ہے, جو 3 اسٹار بنتا ہے, وہ بڑے پروسیس ہو کے گزرتا ہے, لیکن ہر شخص ہر چیز کا ایکسپرٹ نہیں ہوتا. تو اس وقت پاکستان کو کس قسم کی ضرورت ہے جو ڈسکس ہونی چاہیے تھی, لیکن نہیں, بات صرف ایک ہے کہ سیاسی طور پہ کس جماعت کے لیے کون فائدہ مند ہوگا, اس کے اوپر ڈیسیجن لینے کی بات کی جا رہی ہے. دیز آر دی ڈیٹیلز. مجھے اور صدیق جان کو اجازت دیجیے, اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.